الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون وقال في موضع آخر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال ترم ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جیسے آپ جانتے ہیں اللہ کے فضل اس کے کرم سے عباد الرحمن کی صفات کا ایک سلسلہ چل رہا ہے اور اسی سلسلے کی ایک کڑی یہ بھی ہے کہ ہم لوگ گفتگو کرتے کرتے اس جگہ پر پہنچ چکے ہیں عباد الرحمن وہ اللہ کے نیک بندے ہیں وہ آئیڈیل پرسنالٹیز ہیں جن کی صفات کو دیکھ کر ہمیں کچھ بننا ہے ہمیں کچھ ہونا ہے اور ان تمام صفات کا مقصد ایک ہی ہے ناظرین کرام اور یہ ہے کہ ہم کیا بنیں ہم کو کیا بننا چاہیے ہمیں وہ بننا چاہیے جو اللہ چاہتا ہے ہمیں وہ بننا چاہیے جو رحمان چاہتا ہے اسی لیے میں نے اس موضوع کو چھیڑا ہے الحمدللہ علامہ اقبال کتنے اچھے انداز میں کہتے ہیں وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو تم سب کچھ ہو بتاؤ تو مسلمان بھی ہو ایک مسلمان کو مسلمان بننا ہے پہلے مسلمان سچا پکا مسلمان بننا ہے پھر اختلافات پھر میں بڑا تو چھوٹا تو کون تو آگے میں پیچھے بعد میں ڈیسائیڈ کرتے ہیں تم سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان سب کچھ ہو تم اپنی جگہ پر ایک پہلے مسلمان بنو وہ مسلمان وہ رحمان کے بندے جسے رحمان پسند کرتا ہے دنیا والے نہیں رحمان کس کو پسند کرتا ہے ان کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ فضول خرچی نہیں کرتے ہیں پیسہ اڑاتے نہیں ہیں مگر اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں وَالَّذِينَ اِذَا أَنفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا تو اسی کو میں بتاتے ہوئے اس حدیث پر پہنچا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گزشتہ حلقے میں یہ حدیث ادھوری رہ گئی تھی میں نے چھیڑا تھا وقت کی تنگی کی وجہ سے میں مکمل نہیں کر پایا تھا اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم لا حسد الا فی اثنتین رشک نہیں ہے مگر صرف دو چیزوں میں ناظرین اکرام اللہ کے لیے سمجھیے رشک کا مطلب ہوتا ہے اللہ مجھے ویسا بنا دے اللہ میرے بیٹے کو ویسا بنا دے لوگ بولتے ہیں کسی ڈاکٹر کو دیکھ کر لوگوں کی خواہش ہوتی ہے اللہ میرے بیٹے کو بھی ڈاکٹر بنا دے کسی انجینئر کو دیکھ کر لوگوں کی تمنا ہوتی ہے اللہ میرے بیٹے کو انجینئر بنا دے کبھی کبھی کچھ لوگ کسی مولوی صاحب کو دیکھ کر یہ تمنا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ میرے بیٹے کو بھی یہ مولوی صاحب کی طرح بنا دے بہت سارے لوگ ایسی تمنا کرنے والوں سے میری گزارش ہے یہ حدیث دیکھیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر تمنا کرنا چاہتے ہو اگر دیکھ کر یہ بولنا چاہتے ہو اللہ مجھے ایسا بنا دے تو صرف دو چیزیں ہیں جنہیں دیکھ کر تم کہہ سکتے ہو کہ اے اللہ پاک مجھے ایسا بنا دے اے اللہ تعالیٰ میرے بچوں کو ایسا بنا دے اے اللہ تبارک و تعالیٰ امت کو ایسا بنا دے لا حسد الا فی اثنتین رشک کرنا جائز نہیں ہے رشک نہیں کر سکتے آپ غبطہ کر نہیں سکتے آپ مگر صرف ان دو چیزوں کے اندر پہلی چیز کون سی ہے بھائی اللہ اکبر رجل آتاہ اللہ مالا فسلطہ علی ہلکتہ فی الحق ایک آدمی ہے اللہ پاک نے اسے مال عطا فرمایا میرے پاس مال نہیں ہے اس کے پاس مال ہے وہ جسے اللہ پاک نے مالدار بنایا ہے وہ اس مال کو اللہ کے راستے میں خرچ بھی کرتا ہے حق کے راستوں میں خرچ بھی کرتا ہے راہ حق میں اسے خرچ بھی کرتا ہے اسے دیکھا دیکھ کر تمنا پیدا ہوتی اللہ مجھے دیا تو میں بھی خرچ کروں گا نا اگر پیسہ میرے پاس آیا تو میں بھی اللہ کے راستے میں خرچ کروں گا نا یہ دیکھ کر تمنا کر سکتے ہیں کرنا چاہیے اللہ اکبر تمنا کرنا چاہیے میرے بھائی تمنا کرنا چاہیے اللہ کے نبی نے اتنا بڑا لفظ کہا اللہ اکبر تمہارے پاس پیسہ نہیں ہے نبی کا لفظ ہے تم اگر کسی مالدار کو دیکھ کر یہ تمنا کرتے ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر مجھے بھی پیسہ ملے تو میں بھی تیرے راستے میں خرچ کروں گا سبحان اللہ الحمدللہ وہ جتنا خرچ کر رہا ہے پیسہ اسے جتنا ثواب مل رہا ہے صرف نیت کی بنیاد پر سوچنے کی بنیاد پر اللہ اتنا ثواب سوچنے والے کو عطا کرے گا ایک آدمی نے 100 مسجدیں بنائی ہیں اللہ کے راستے میں
میرے پاس پیسہ نہیں ہے، میری اس آدمی سے ملاقات ہوئی، میں نے اسے دیکھ کر یہ سوچا اللہ اگر مجھے بھی تو پیسہ دیا تو میں بھی تیرے گھر بناؤں گا، تو جتنے گھر اس نے بنائے ہیں صرف یہ بولنے پر، یہ نیت کرنے پر مجھے اتنا ثواب ہے۔ یہ تو ہر غریب کو مل سکتا ہے۔ کتنا اچھا مذہب ہے ہمارا ماشاءاللہ، کتنا اچھا مذہب ہے ہمارا، سوچنے پر کرنے کے برابر ثواب، نیت پر کرنے کے برابر ثواب۔ صحیح حدیث ہے ناظرین اکرام، صحیح حدیث ہے۔ یہ پہلا آدمی ہے، اگر ہماری زندگی میں ایسے آدمیوں سے ملاقاتیں ہوتی ہیں جو نیک ہیں، مالدار ہیں، راہ حق میں اپنے پیسے کو خرچ کرتے ہیں، تو صرف دیکھ کر یہ سوچئے گا، یہ تمنا کیجئے گا اللہ پاک اگر مجھے بھی دیا تو میں بھی اس طریقے سے خرچ کروں گا، مجھے اس جیسا بنا۔ دوسرا، اللہ اکبر، ورجل آتاہ اللہ الحکمہ فہو یقضی بہا ویعلمہا، اللہ اکبر، رواہ البخاری۔ دوسرا آدمی، اللہ پاک نے اسے علم عطا فرمایا، صرف علم نہیں عطا فرمایا، وہ اس علم کے ذریعے فیصلے کرتا ہے، فتوے دیتا ہے، لوگوں کے الجھے ہوئے مسائل کو حل کرتا ہے، الجھنوں کو دور کرتا ہے، بہت اچھا عالم ہے، نیک ہے، متقی ہے، پرہیزگار ہے، لوگوں کو تعلیم بھی، ویعلمہا، وہ علم سکھاتا بھی ہے۔ اسے دیکھ کر تمنا کی جا سکتی ہے، اے اللہ مجھے میرے بچوں کو اس کی طریقے سے بنا۔ ان دو چیزوں کو چھوڑ کر نبی تو فرماتے ہیں، ہمارے رسول تو فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور کوئی تیسری چیز نہیں ہے جسے دیکھ کر یہ تمنا کی جا سکتی ہے کہ اللہ ہمیں ایسا بنا دے۔ خرچ کرنے کے بارے میں الحمدللہ فضیلت کے تعلق سے یہ بھی ایک حدیث ہے۔ آخری بات خرچ کے تعلق سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں فرمان ہے، کبھی بھی اپنا ہاتھ اوپر رکھو، الید العلیا خیر من الید السفلا، اوپر والا ہاتھ بہتر ہے نیچے والے ہاتھ سے، یہ نبی کا لفظ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ کبھی بھی زندگی میں کوشش اس بات کی کرو کہ دینے والے بنو، کبھی مانگنے والے نہ بنو، دینے کی کوشش کرو۔ جی ہاں، اللہ کے رسول یہ بھی فرماتے ہیں اصل مالدار کون ہے، نبی نے فرمایا الغنا غنا النفس، جس کا دل مالدار ہے وہ صحیح مالدار ہے، جس کی تجوریاں بھری ہوئی ہیں اور دل چھوٹا ہے، نبی فرماتے ہیں وہ مالدار نہیں ہے۔ الغنا غنا النفس، اصل تو یہی ہے، دل سے آدمی تونگری کرے، دل سے آدمی بے نیازی کرے۔ کتنے لوگ ہیں غریب ہیں لیکن مانگے گی نہیں کسی سے، الحمدللہ مانگے گی نہیں، دنیا میں کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے، ایسے بھی اللہ کے نیک بندے ہیں۔ یہ کچھ باتیں تھیں، اور بھی ماشاءاللہ خرچ کے تعلق سے بے شمار باتیں ہیں ناظرین اکرام۔ آخری پوائنٹ ہے، کس کو دینا ہے، وہ کون لوگ ہیں جن کے اوپر ہمیں خرچ کرنا ہے۔ الحمدللہ یہ بھی ایک اچھا موضوع ہے، بہت ساری باتیں آپ نے اس تعلق سے سنی ہوگی، کیونکہ میرا موضوع خرچ اور عباد الرحمان اسراف یہ ہے، اس لیے میں ایک بات سرسری طور پر ان کے بارے میں بتانا چاہوں گا۔ قرآن کی ایک آیت پڑھتا ہوں صرف، اس میں کچھ لوگوں کے نام بتائے گئے ہیں، ان کا ذکر کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اس بات کو، اور آگے چلتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ آیت یہ، وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى، خرچ کرنے میں قرآن مجید ہمیشہ پہلے نمبر پر ذکر کرتا ہے تمہارے رشتہ دار، تمہارے اپنے، تمہارے قریبی۔ ایک صحابی نے اگر پوچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، اے اللہ کے رسول کیا میں میرے رشتہ داروں پر خرچ کر سکتا ہوں؟ نبی نے فرمایا ارے بھائی تم باہر خرچ کرو گے تو ایک ثواب، رشتہ داروں پہ خرچ کرو گے تو دو ثواب۔ الحمدللہ، ایک تو خرچ کرنے کا بھی ہے، دوسرا رشتہ جوڑنے کا بھی، ڈبل ثواب تم کو ملے گا، الحمدللہ دگنا ثواب تم کو ملے گا رشتہ داروں پر۔ یہ قرآن کا لفظ ہے۔ ہم لوگ ہر جمعہ میں، تقریباً ہر خطیب صاحب قرآن مجید کی اس آیت کو پڑھ کر جمعہ کا خطبہ ختم کرتے ہیں، ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى، ہر جمعہ میں یہ آیت پڑھتے ہیں خطبہ۔ اس کا معنی ہی یہی ہے، اللہ تمہیں حکم دے رہا ہے انصاف کرنے کا اور احسان کرنے کا اور رشتہ داروں کو دینے کا۔ کس کو دینا ہے ناظرین؟ سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں کو دیجئے گا، حقدار وہی ہیں، اللہ رحم فرمائے۔ آج خون کا رشتہ پھیکا ہے مال کے رشتے کے سامنے، خون کے رشتے پھیکے ہو گئے ہیں۔ جی ہاں، آدمی کبھی کبھی اپنے سگے بھائی کو سگا بھائی کہتے ہوئے شرماتا ہے، یہ اس مقام پر چلا جاتا ہے، اتنی دولت اس کے پاس آ جاتی ہے کہ اپنے سگوں کو سگا کہتے ہوئے اسے شرم آنے لگتی ہے۔ آج کا زمانہ وہ ہے، اپنوں کو اپنا کہتے ہوئے شرماتا ہے، یہ رشتہ پھیکا ہو گیا ہے۔ جہاں تک تمہاری کوشش ہے، اپنوں کو، اپنے رشتہ دار، اپنے خاندان والے، انہیں آگے بڑھانے کی کوشش کیجئے، ان کے اوپر خرچ کرنے کی کوشش کیجئے، ان کی غربتوں کو دور کرنے کی کوشش کیجئے، ان کی ضروریات میں، بالخصوص رشتہ داروں کے اندر۔ میں نام لینا چاہوں گا، اللہ نے اس کا نام لیا ہے، یتیم جو بچے ہیں، یتیم جو بچے ہیں، کبھی ان بچوں کو یہ محسوس ہونے نہ دیں
کہ ان کے سر پر سے ان کے باپ کا سایہ اٹھ چکا ہے. یتیم بچوں کو کبھی یہ فیل ہونے ہی نہ دیں, یہ احساس ہی نہ لائیں کہ ہاں تمہارا باپ مر چکا ہے, تم بغیر باپ کے زندہ ہو. یہ اس خاندان کے رشتہ داروں کی ذمہ داری ہے, رشتہ داروں کی. کبھی وہ نہ محسوس کرے ہاں میں اسکول نہیں جا سکتا, میں پڑھ نہیں سکتا اس لیے کہ میرا باپ نہیں ہے. کبھی وہ یہ محسوس نہ کرے کہ میں یہ کپڑا پہن نہیں سکتا اس لیے کہ میرا باپ نہیں ہے, اگر میرا باپ ہوتا تو یہ کپڑا مجھے پہنا تھا. وہ جو رشتہ دار ہیں اس خاندان کے جو رشتہ دار ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے پہلا حق ہے رشتہ داروں کا, رشتہ دار خرچ کریں اور اس یتیم بچے کو یہ احساس دلائیں بھائی تمہارا باپ نہیں ہے تو کیا ہوا, ہم ہیں نا تمہاری ذمہ داری نبھانے کے لیے. وآت المال علی حبہ ذوی القربیٰ والیتامیٰ, یتیموں کا حق ہے, بہت بڑا حق ہے, یتیموں پر خرچ کیجیے اللہ کی خاطر. قرآن مجید میں بہت ساری جگہ پر یتیم کا تذکرہ آیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت میں سب سے اعلیٰ و عرفا ہیں, آپ خود یتیم تھے, آپ خود یتیم تھے, در یتیم کہا جاتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو. اور سورۃ الضحیٰ جو سورت ہے باقاعدہ قرآن میں کہ وَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَنْهَرْ وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى. کیا میں نے تجھے یتیم نہیں پایا, اللہ فرما رہا ہے کیا میں نے تجھ کو یتیم نہیں پایا اللہ کے رسول, فَآوَى اور ہم نے تمہیں پناہ دی. ناظرین یہ جو موضوع ہے کس پر خرچ کرنا ہے, میں انشاءاللہ وقفے کے بعد آپ کے سامنے بیان کروں گا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج تک جتنے مومنین ہوئے سب کے سب نیک اور امین ہوئے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ شہید جو اللہ کی راہ میں ہوتا ہے اللہ سارے گناہ اس کے معاف فرما دیتے ہیں. ہر کام ایمان کی مضبوطی کے واسطے, ہر قدم ایمانداری کے راستے, سوائے امانت کے اسے کہا جائے گا امانت ادا کر, امانت ادا کر. ہر حال میں رکھتے ہیں امانت کا خیال, مومنین کی عظمتوں کا دیتا ہے زمانہ مثال. وہ قیامت کے دن کس طرح دے گا, اس حدیث سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں. شیخ ارشاد الحق اثری کہ یہ امانت میں خیانت کتنا خوفناک مرحلہ ہے. جانیے مومنوں کو امانت داری کا سبق دینے والی اسلام کی عظیم تربیت, دین میں امانت کی اہمیت. ہر جمعہ رات 11:30 اور دوبارہ دوپہر 12:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. جھوٹ کا اندھیرا کتنا ہی گہرا کیوں نہ ہو, سچائی کی ایک کرن سے مٹا دینے کے لیے کافی ہے. ہر پہلو, ہر نظریہ, ہر نقطہ سچ کا, ہر دم, ہر پل, ہر لمحہ سچ کو پیش کرنے کی جستجو. آئیے میرے ساتھ اور حق کو جانیے. عالم انسانیت کے لیے سچائی کی روشنی. ڈاکٹر ذاکر نائک پیش کریں گے اظہار حق, آج رات 10:00 اور دوبارہ صبح 8:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین وقفے پر جانے سے پہلے, بریک پر جانے سے پہلے یتیم کے تعلق سے کچھ باتیں ہو رہی تھی, کن لوگوں پر پیسہ خرچ کرنا ہے ان کے تعلق سے باتیں چل رہی تھی الحمدللہ. اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر جو تعبیر کی ہے, جو خطاب کیا ہے, اسے میں پیش کر رہا تھا. الم یجد کا یتیمن فآوا, یہ اللہ کا فرمان تھا کہ کیا ہم نے آپ کو یتیم نہیں پایا اور ہم نے تمہیں پناہ دی. اس لیے جتنے بھی یتیم ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ان یتیموں کو ڈانٹیے گا نہیں, یتیم کو ڈانٹیے گا نہیں, جھڑکیے گا نہیں, یتیم کو ڈانٹو نہیں. باقاعدہ قرآن مجید میں کہا گیا ہے یتیم کو جو ہے نہ ڈانٹیے. وَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, باقاعدہ قرآن مجید کے اندر. اور جو عام صورتیں ہیں جن کو ہم پڑھتے ہیں, أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَٰلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ فَذَٰلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ, کیا آپ نے اسے دیکھا ہے اللہ کے رسول جو قیامت کا انکار کرتا ہے اور یتیم کو دھتکارتا ہے. یتیم کی بڑی فضیلت ہے ناظرین, یتیم کو دینے کی کوشش کریں. وآت المال علی حبہ
ذوی القربى والیتامى والمساکین, اور جو مسکین لوگ ہیں الحمدللہ شکل و صورت سے تو نظر نہیں آتے مگر در حقیقت اندر سے وہ مسکین ہوتے ہیں, انہیں دینے کی کوشش کریں. والمساکین وابن السبیل, مسافروں کو دینے کی کوشش کریں. اس کے علاوہ قرآن مجید نے زکات کا مال کن کو دینا ہے, پارہ 10 سورہ توبہ آیت 60 میں اللہ تبارک و تعالی نے خود 8 لوگوں کا نام پیش کر دیا ہے جو ہمارے موضوع کے باہر کی چیز ہے. اس لیے میں انفاق پر یہ باتیں ختم کرتے ہوئے اگلے جو عباد الرحمن کی جو اگلی صفات ہے اس پر میں آنا چاہتا ہوں, اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہ اللہ تبارک و تعالی جو انفاق کے بارے میں ہم نے سنا ہے اللہ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد ناظرین اکرام چھٹی صفت عباد الرحمن کی انشاء اللہ تبارک و تعالی اسی حلقے کے اندر ہم شروع کر لیتے ہیں. وہ صفت یہ ہے والذین لا يدعون مع اللہ الہا آخر, یہ عباد الرحمن کی چھٹی صفت ہے. عباد الرحمن وہ ہوتے ہیں, رحمان کے بندے وہ ہوتے ہیں جو اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو نہیں پکارتے, اللہ کے ساتھ کسی اور کی عبادت نہیں کرتے, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے. یعنی اگر میں کہوں ناظرین اکرام وہ توحید پر دائم و قائم رہتے ہیں, وہ توحید کے علم بردار رہتے ہیں, کبھی توحید سے ٹس سے مس نہیں ہوتے. میں ضرور اس صفت کے تعلق سے, توحید ہے بہت عظیم صفت ہے ان کی, چھٹے نمبر پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے بیان کیا ہے. میں سوال کر کے میں خود اس کا جواب دینا چاہوں گا, توحید تو پہلے نمبر پر آنی چاہیے تھی. توحید کا مقام تو یہ ہے کہ اسے پہلے نمبر پر اللہ کو پیش کرنا چاہیے تھا کہ عباد الرحمن کی پہلی صفت یہ ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے. لیکن ناظرین اکرام, احباب ذوی العقول, عقل رکھنے والے تمام میرے بھائیوں سے میری گزارش ہے, آخر اللہ تبارک و تعالیٰ نے چھٹے نمبر پر اس صفت کو کیوں پیش کیا؟ 5 صفتیں الگ الگ ہیں, اوپر جو اہم اور امپورٹنٹ صفت ہے اسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے چھٹے مقام پہ رکھا ہے. پہلی صفت الحمدللہ آپ کئی حلقات سے سنیں, نرمی. پہلی صفت یہ بتایا گیا تکبر نہیں ہونا چاہیے, توازو ہونی چاہیے, زمین پر نرمی سے چلنا چاہیے, جاہلوں سے خطاب کریں, سلام کر کے گزر جانا چاہیے, حلم اس کے اندر ہونی چاہیے, تہجد کی نماز کی پابندی اس کے اندر ہونی چاہیے, اللہ کا خوف اس کے سینے میں ہونا چاہیے, خرچ کرے تو میانہ خرچ کرنا چاہیے. یہ سبھی صفتیں ہونے کے بعد چھٹے نمبر پر اللہ رب ذوالجلال ذکر فرما رہا ہے, عباد الرحمن وہ ہوتے ہیں جو اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو نہیں پکارتے. میرا سوال یہ ہے ناظرین, آخر یہ چھٹے نمبر پر کیوں ہے؟ مفسرین اکرام نے سوال کیا ہے, توحید تو پہلے نمبر پر آنی چاہیے, توحید اصل ہے, زمین و آسمان کی تخلیق کا مقصد توحید ہے, کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے چھٹے نمبر پر رکھا؟ ایک بڑا اہم نقطہ مفسرین اکرام میں بیان کیا ہے, میں اس نقطے کو آپ بھائیوں کے سامنے پیش کر کے میں بات آگے لے کر جانا چاہتا ہوں. جو بھی آدمی, جو بھی انسان دعوت کا کام کرنا چاہتا ہے, توحید کی طرف لوگوں کو بلانا چاہتا ہے, ایک اللہ کی طرف لوگوں کو بلانا چاہتا ہے, اسے چاہیے کہ پہلے وہ نرم بنے, اسے چاہیے کہ پہلے اس کے اندر وہ مذکورہ 5 صفات ہیں وہ پہلے اس کے اندر آ جائیں. جاہلوں سے ملاقات کرے تو مسکرا کر سلام کرے, یہ دائی کی صفت ہے, دائی کے اندر آنا چاہیے یہ. زمین پر نرمی سے چلے, تکبر کو اپنے سینے سے دور کرے, عاجزی اور خاکساری کو اپنے اندر لے کر کے آئے, حلم اور بردباری کا وہ مرکز بن جائے, اور نمازیں رات میں اٹھ کر تہجد کی نماز کا پابند بنے, فضول خرچی نہ کرے, اللہ کے خوف سے اپنے سینے کو بھر لے. اگر ایک لفظ میں کہوں تو یہ 5 صفات گویا کہ دعویٰ ٹریننگ ہے. یہ 5 صفات نہیں ہیں, یہ دعویٰ ٹریننگ ہے. اس کی ٹریننگ پہلے لے لیجئے, پھر آئیے اللہ کے دین کی طرف دعوت دینے کے لیے, پھر آئیے دین الہی کی طرف, توحید کی طرف دعوت دینے کے لیے. اگر آپ میں صبر نہیں ہے, آپ کے اندر تحمل نہیں ہے, آپ شولہ ہیں غضب کا, غصے کا گولہ ہیں آپ, اور آپ یہی غصہ دعوت میں لے کر کے آئیں گے تو پھر آپ کی دعوت کہاں سے چلے گی, کدھر سے چلے گی آپ کی دعوت؟ پہلے نرم بننا ہے. پہلی صفت جو اللہ پاک نے پیش فرمائی, نرمی آ جائے آدمی کے اندر, آدمی میں حلم ہو, نرم سے زیادہ ضروری آدمی کے اندر حلم آ جائے. حلم, علم نہیں بول رہا ہوں, حلم بول رہا ہوں, نرمی. جاہلوں سے ملاقات کریں, سامنے والا ہمیں جو ہے گالی دے لیکن ہم گالی کا جواب گالی سے نہ دیں. یہ چیز جب تک نہیں آئے گی ایک دائی نہیں بن سکتا. اور یہ بھی یاد رکھ لے ناظرین اکرام, جیسے جیسے دعوت کا کام کرنے والے لوگ آگے بڑھیں گے اور ان کی ترقی جیسے ہوتی جائے گی, علماء نے لکھا, خاص طور پر اس دور کے بہت بڑے عالم محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ, جو سعودی عرب کے مانے ہوئے عالم ہیں, وہ لکھتے ہیں کلما ازداد تاثیرہ, جیسے جیسے اس کی تاثیر بڑھے گی لوگ اسے چاہنے لگیں گے, لوگوں میں مقبولیت عام ہو جائے گی, وہ آدمی فیمس ہوتا چلا جائے گا, اس کے دشمن بھی بڑھتے چلے جائیں گے.
اور جب دشمن بڑھیں گے تو ضرورت پڑتی ہے صبر و تحمل کی. اس کی مثال انہوں نے قرآن مجید سے دی. ماشاءاللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا کوئی دنیا میں دائی نہ آیا ہے اور نہ آئے گا. ہمارا ایمان ہے, ہمارا عقیدہ ہے اس پر, نبی سے بڑا کوئی دائی نہیں ہے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پھیلنے لگی, جب آپ جو دین لے کر آئے تھے لوگ اسے جوک در جوک اس میں آنے لگے, مسلمان ہونے لگے, قرآن مجید سورہ انفال کی آیت کریمہ ہے, لوگوں نے اللہ کے نبی کے ساتھ کیا کیا؟ ہر دائی کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے. اس کے لیے صبر کی ضرورت, تحمل کی ضرورت, برداشت کی ضرورت, جاہلوں سے سلوک کرنے کے طریقے کی ضرورت. جو ابھی عباد الرحمن کی صفات گزری ہیں گزشتہ کئی حلقات میں, وہ تمام صفات کی ضرورت ہے. کیا کیا لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. قرآن کہتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. اللہ کے نبی کے ساتھ اور کفار تدبیریں کر رہے ہیں, پلاننگ کر رہے ہیں, کس چیز کی؟ لِيُثْبِتُوكَ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو قید میں ڈالنے کے لیے, اللہ اکبر, آپ کو جیل میں ڈالنے کے لیے لفظ قرآن میں استعمال کیا گیا ہے, آپ کو قید کر دیں, اس کی پلاننگ چل رہی ہے اللہ کے رسول, کیسے بھی کریں اور محمد کو قید کر دیں. لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ, یا وہ پلاننگ کر رہے ہیں کیسے بھی آپ کو قتل کر دیں. اگر قید کرنا ممکن نہ ہو تو آپ کا قتل ہی ممکن ہو اگر قتل کر دیں. اور ہم نے دیکھا بھی ہے سارے قبیلوں کے ایک ایک نوجوان ننگی تلواریں لے کر نبی کے دروازے پر کھڑے ہو گئے تھے صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن جس کو رب بچانا چاہے اسے کون کیا کرے. مدعی لاکھ برا چاہیں تو کچھ نہیں ہوتا, وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے میرے بھائی, وہی ہوتا ہے جو رب چاہتا ہے. پورے قبیلے کے 11 سے 12 نوجوان ننگی تلواریں لے کر نبی کے دروازے پر کھڑ کر بھی کچھ نہیں کر سکے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماشاء اللہ انہی کے سامنے سے نکلے. قرآن کہتا جو دائی حضرات ہیں ان کے ساتھ ایسا ہوگا, ان کے لیے یہ عباد الرحمن کی صفات کی لسٹ سامنے رکھنی چاہیے اور اس کے مطابق چلنا چاہیے. قرآن کہتا اللہ اکبر لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ, قتل کرنے کی کوشش کریں گے آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر یہ دو بھی ممکن نہیں ہوا تو اس جگہ سے آپ کو بھگانے کی کوشش کریں گے. أَوْ يُخْرِجُوكَ, آپ کو نکالنے کی کوشش کریں گے. وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ, یہ ساری پلاننگ کریں گے اور اللہ بھی پلاننگ کرے گا اور اللہ سب سے بہترین پلاننگ کرنے والا ہے. وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ, ساری تدبیریں ان کی ایک طرف, اگر ہم اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تدبیر ایک طرف. اور ایک چیز دائیوں کو میں بتا دوں, میں بھی ایک چھوٹا موٹا, ایک سمجھ لیجئے کم علم دائی ہوں, میں اپنے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی بتا دوں یہ چیز, جب ہم دعویٰ کا کام کرنے کے لیے سامنے والے کے پاس جاتے ہیں دماغ میں یہ سوچے ہی نہیں کہ وہ ویسا سلوک کرے گا جیسا ہم چاہتے ہیں, وہ کیسا بھی سلوک کر سکتا ہے, لیکن ہمیں ضرورت ہے عباد الرحمن کی یہ صفات کی جو میں نے آپ کے سامنے گزشتہ کئی حلقات سے بیان کرتے ہوئے میں آپ کے سامنے آ رہا ہوں. نرمی کی ضرورت ہے, تحمل کی ضرورت ہے, جاہلوں سے ملاقات کریں, کیسے ہمارا سلوک ہونا چاہیے اس کی ضرورت ہے, اور بہت زیادہ امپورٹنٹ ہمارے لیے ہے رات میں نماز تہجد کی ضرورت ہے. اللہ کے خوف کو اگر دل میں لے کر آ جائیں گے, تقوی کی ضرورت ہے, تو پھر یہ دعویٰ کا کام ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. چلیے ابھی چھٹی صفت, کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخر توحید الہی کو, وہ توحید جو اصل ہے, تمام اصلوں کی اصل ہے الحمدللہ, اللہ پاک نے اسے چھٹے نمبر پر کیوں پیش کیا ہے. انشاءاللہ ناظرین اکرام اس حلقے کا وقت ختم ہونے جا رہا ہے, اس لیے میں اس توحید کے بارے میں ایک دو تین اشعار بول کر میں یہ اصل جو موضوع ہے اگلے حلقے میں آپ کے سامنے میں بھی تفصیل پیش کرنے کی کوشش کروں گا. یقیناً بہت سارے علماء نے, بہت سارے اشعار, بہت سارے اچھے لوگوں نے ماشاءاللہ توحید کے بارے میں کہا ہے. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے, توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. لوگ اگر اس سے ناراض ہیں تو اس لیے ناراض ہیں کہ اس نے توحید میں کبھی کمپرومائز نہیں کیا, توحید میں کبھی مفاہمت نہیں کی, اس نے توحید کے مسئلے میں اس نے کہہ دیا لکم دینکم ولی دین, تمہارا دین تمہارے لیے, میرا دین میرے لیے, توحید میں کبھی مفاہمت نہیں ہو سکی. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. اور توحید کا کام کتنا زیادہ ہے ناظرین, میری اور آپ کی اور نسلوں نسلوں کی زندگی ختم ہو جائے گی, توحید کا کام کبھی ختم نہیں ہوگا. اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں پکا
اور سچا توحید والا انسان بنائے. اللہ ہمیں موحدین میں اللہ تعالیٰ ہمارا شمار کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب خاتمہ ہو توحید پر اللہ تعالیٰ حسن خاتمہ عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. الحمدللہ بنعمتہ تتم الصالحات. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.